बरस पहले भी उलमा अहले सुन्नत ने तस्दीक की है, गवाही दी है कि ये खुतबा उन्होंने किताबों में देखा है, पढ़ा है और ये मौजूद रहा है। और ये किसी एक सैयद रजी जैसे जवान की कोशिश मुमकिन नहीं है कि हो, क्योंकि इस कलाम का एक एक लफ्ज़ फसाहत व बलागत का ऐसा शाहकार है कि आम बंदों की ये बस में नहीं कि कोई ऐसा कलाम करे। कलाम खालिक से ज़रूर ये नीचे है, लेकिन मखलूक में कोई ऐसा नहीं कि जो इस तरह का कलाम कह सके। अब इस खुतबे शिक्षकिया की चंद झलकियों को आप पेश कर रहे हैं। ये जवाब है उन लोगों के लिए कि जिन्होंने अपनी तरफ से बड़ी कियास आराइयाँ की हैं कि अगर अली का हक होता तो अली ने क्यों सब्र कर लिया, अगर अली का हक होता तो अली खामोश क्यों हो गए, अली का हक होता तो अली ने तलवार क्यों नहीं निकाली, अली का हक होता तो फिर खुदा होकर भी अपना जोर क्यों नहीं दिखाया। ये सारी बातें जितनी भी कही जाती हैं उन सब का एक वक्त मुख्तसर तरीन अल्फाज में मेरे मौला ने इस खुतबे के अंदर जवाब दे दिया और यह भी बता दिया कि हक के खिलाफत किसका था और क्या हुआ और क्यों हुआ और उस पर मेरा रोल क्या था और मैंने क्या किया था। ये बातें सारी आपको इसी खुतबे से समझ में आ जाएंगी। मेरे मौला ने फरमाया व मिन खुतबतिन लहू अलैहिस्सलाम वहिय मारूफत बिश्शिक़्क़िय्या। ये मौला अली का खुतबा है, खुतबा नंबर 3 है नहजुल बलागा का। व मिन खुतबतिन लहू अलैहिस्सलाम वहियल मारूफत बिश्शिक़्क़िय्या। और ये खुतबा बहुत मारूफ है शिक्षकिया का। देखिए ये एक जवान था सैयद रजी, जब इस खुतबे को अपनी किताब में जमा कर रहा था और तरतीब दे रहा था, लिख रहा था किसी किताब से, तो वो किताब जब तैयार हो रही थी तो ये खुतबा उस वक्त भी बहुत मारूफ था शिक्षकिया के नाम से। यानी खुद लफ्ज़ मारूफा सैयद रजी ने जो बयान किया, इससे साफ जाहिर होता है कि ये उस दौर में भी, सैयद रजी के दौर में भी ज़बान ज़द आम था। ये जो फुसहा और बुलगा थे उस दौर के, जितने अदीब थे अरबियत में जिनको बड़ी महारत हासिल थी इल्म बयान और माना में, उनके नज़दीक ये खुतबा बहुत मशहूर था जिसका नाम शिक्षकिया है। शिक्षकिया क्या है इसका मैं थोड़ा सा माना बता दूं। इस्तिलाह में मैं बताता हूँ इसे कि लुग़वी एतबार से बहुत ज़्यादा इसको जो है तूल और तफसील दरकार है। सिर्फ लफ्जी तर्जुमा करूंगा। लुग़वी तौर पर शिक्षकिया कहते हैं खाने के उस बचे हुए टुकड़े को जो खाते वक्त खुद से गिर जाता है, वो खुद से बेइख्तियार गिर जाने वाले टुकड़े को कहते हैं शिक्षका। और ये खुद शिक्षकिया इसलिए है कि ये फिल बदी अंदर जो बात थी मौला की वो जाहिर जो हो गई, इसलिए इसको शिक्षकिया कहा जाता है। अब ये जो फिल बदी मौला अली के ज़बान पर जारी क्यों हुआ उसकी भी एक तफसील है, और वो ये कि मौला कायनात मेंबर पर जलवा अफरोज थे कि किसी ने उठ के पूछा कि या अबुल हसन, आपके साथ इससे पहले जो हुआ उस पर भी कुछ हमें बताएं। तो फौरन मेरे मौला ने फिल बदी चंद अपने दिल के अंदर जो छुपी हुई बातें थी उसको जबान पर जाहिर कर दिया, और ये पहला मौका था हैरान कुन। तो जितने थे सुनने वाले सबको ताजुब हुआ। इब्ने अब्बास ने इसे नोट किया और ये सीना बसीना उरफा उलमा उदबा और मुहद्दिसीन की ज़बानों पर जारी था और तहरीरों में भी आया था। सैयद रजी ने उसको इकट्ठा किया अपनी इस किताब में नहजुल बलागा के। फरमाते हैं मेरे मौला, जब किसी ने आके इस तरह का सवाल किया, अमा वल्लाही लक़द तक़म्मसहा इब्न अबी क़हाफ़ा व इन्नहु लयअलम अन्ना महल्ली मिनहा महल्लुल क़ुत्ब मिनर रहा। फसाहत व बलागत पर मेरे मौला की कुर्बान। मौला ने क्या फरमाया? फरमाया खुदा की कसम, फर्जंद अबू कहाफा यानी हजरत अबू बकर इब्ने अबी कहाफा, फर्जंद अबू कहाफा ने पैरहन खिलाफत पहन लिया, हालांकि वो मेरे बारे में अच्छी तरह जानता था
کہ میرا خلافت میں وہی مقام ہے جو چکی کے اندر اس کی کیلی کا ہوتا ہے. آپ دیکھیں 2 پارٹ ہوتی ہیں چکی کی اور بیچ میں ایک کیل ہوتا ہے. اگر وہ کیل نہ ہو تو چکی ہرگز نہ چلے. تو چکی کے چلنے کے لیے جس طرح اس درمیانہ کیل کی ضرورت ہوتی ہے اسی طرح علی کی ضرورت ہے. یہ جانتا تھا اچھی طرح لیکن لباس خلافت پہن لیا. اب ذرا پر غور کرنے کی بات ہے، مولا علی استعارے میں بے مثال ہے، لاجواب ہے. اگر رسول اللہ کے بعد کوئی کلام فصاحت و بلاغت کا یہ مقام رکھتا ہے تو وہ صرف اور صرف اسی رسول کا جانشین ہے. اور رسول کا جانشین ہونا ایسے کو ججتا ہے کہ جو کلام میں بھی اس کی جانشینی کرے اور اس کی نیابت کرے، نمائندگی کرے. مولا علی علیہ السلام نے یہاں پر استعارہ استعمال کیا کہ پیران خلافت پہن لیا. دیکھیں نا، لباس کا خلافت کے ساتھ جو استعمال ہوا ہے وہ اس لیے بھی ہے کہ لباس کو کوئی بھی کسی کا پہن سکتا ہے، کوئی بھی کسی کا لباس اٹھا کر پہن سکتا ہے، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اپنا ہو یا اپنا نہ ہو. لباس کے پہن لینے سے اس کی ماہیت، اس کی طبیعت اور اس کا مقام اور منزلت بدل نہیں جاتی. اگر کوئی ایک ڈاکو آ کر کے ایک انسپیکٹر کا لباس پہن لیتا ہے تو وہ انسپیکٹر نہیں بن جاتا. ہاں، لباس پہن رکھا، ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو گمان ہو سکتا ہے دھوکہ ہو جائے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ انسپیکٹر حقیقت میں وہ نہیں ہوتا. لباس کی مثال دے دی تاکہ واضح کر دیا جائے کہ حق حقیقت میں کس کا تھا. ابو قحافہ کے بیٹے نے فیران خلافت پہن لیا، حالانکہ وہ میرے بارے میں اچھی طرح جانتا تھا کہ میرا خلافت میں وہی مقام ہے جو چکی کے اندر اس کی کیلی کا ہوتا ہے. اور اس کے بعد اپنی عظمت کو بیان کیا میرے مولا نے. اور قربان جو میرے مولا پر ایک لفظ بھی کوئی غلوف نہیں ہے. جب ہم بیان کرتے ہیں تو یہ جو خارجی ملا ہے کہتے ہیں ہم غلوف کرتے ہیں مولا علی کی شان میں. خود مولا علی نے جو فرمایا کیا قرآن کے عین مطابق نہیں ہے؟ کیا رسول اللہ کے حدیثوں میں وہ باتیں رسول نے نہیں فرمائی ہیں مولا کائنات کی کے لیے کہ جو باتیں خود مولا علی نے اپنے لیے فرمائی ہیں؟ یہاں پر کون سی بات آپ کو تعجب میں ڈال رہی ہے؟ کون سی بات آپ کو مجبور کر رہی ہے کہ آپ اس کلام کو مولا کے کلام کے ہونے کا انکار کرے؟ دیکھیے ذرا عبارت کو، وَإِنَّهُ لَيَعْلَمْ أَنَّ مَحَلِّ مِنْهَا مَحَلُّ الْقُطْبِ مِنَ الرَّحَى يَنْحَدِرُ عَنِّي السَّيْلُ وَلَا يَرْقَى إِلَيَّ الطَّيْرُ. اللہ اکبر! میں وہ کوہ بلند ہوں، وہ ایسا بلند پہاڑ ہوں جس پر سے سیلاب کا پانی گزر کر نیچے گر جاتا ہے. اس کی عظمت میں کبھی کمی نہیں آتی. لوگ چاہے آ کر دنیا داری کرتے ہوئے چلے جائے لیکن علی کی یہ فضیلت اور عظمت میں کمی نہیں آتی کیونکہ میں وہ کوہ بلند ہوں. پھر فرماتے ہیں کہ وَلَا يَرْقَى إِلَيَّ الطَّيْرُ، یعنی مجھ تک پرندہ پر نہیں مار سکتا، یعنی میں اس قدر بلندی پر ہوں کہ پرندے کی بھی رسائی وہاں تک نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود کیا ہوا؟ فرماتے فَسَدَلْتُ دُونَهَا ثَوْبًا وَطَوَيْتُ عَنْهَا كَشْحًا. اللہ اکبر! فرماتے اس کے باوجود کہ میری عظمت ہے میں نے خلافت کے آگے پردہ لٹکا دیا. جب دیکھا کہ میں رسول اللہ کی تدفین میں، تغسیل میں، ان کو حنوط دینے میں، ان کو غسل دینے میں، ان کو کفن دینے میں لگا ہوا ہوں، مصروف ہوں، جیسا کہ ایک جانشین کا حق ہے کہ وہ پہلا کام نہ بھولے. اپنے منعوب کا نائب اگر پہلے کام میں فیل ہو جائے اور وہ کام انجام دے تو پھر کیا وہ کام انجام دے گا؟ وہ جانشین رسول اگر رسول کے اس کام میں جانشینی نہ دکھائے، نیابت نہ کرے تو پھر کس اور کام میں وہ نائب بن کر دکھا سکتا ہے؟ مولا علی یہاں پر لگے ہوئے تھے اور اس تدفین اور تکفین کے کام میں لگے ہوئے تھے. ادھر سقیفہ میں خلافت کسی اور کو دی گئی جس پر میرے مولا نے فرمایا کہ اس کے باوجود میں نے خلافت کے آگے پردہ لٹکا دیا.